बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइफलाइन स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम आपके लिए एक बहुत अहम और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत अहम मसले पे कि क्या मुसलमान खंजीर खाते हैं जो उनके लिए कतई तौर पर हराम है। दोस्तों, वीडियो पे आने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक भी कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बआसानी मैसर आ सकें जो हम खास तौर पर आपके लिए बनाते हैं। दोस्तों, वीडियो की जानिब वापस आते वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। अगर कोई आपसे ये सवाल करे कि क्या मुसलमान खिंजीर खाते हैं तो आपका जवाब होगा कि कतई तौर पर नहीं। जबकि मीडिया में जारी तफसीलात पर नजर डालें तो पता चलता है कि महज हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि दुनिया में बसने वाले करोड़ों मुसलमान मुख्तलिफ शक्लों में खंजीर को अपनी रोजमर्रा खुराक का हिस्सा बना चुके हैं। तो दोस्तों, खाने से पहले कुछ तहकीक जरूर कर लिया कीजिए कि आप क्या खा रहे हैं। बरतानिया, अमरीका, फिलिपाइन, जिम्बाब्वे, अफ्रीका, हॉलैंड और ब्राजील वगैरह ममालिक के मुसलमान ऐसे इदारे कायम करने में कामयाब हो चुके हैं जो ग़िज़ाई अशिया के मशमूलात पर गहरी निगाह ही नहीं रखते बल्कि मुमकिना तहकीक के बाद मुसलमानों को अच्छे बुरे की आगाही फराहम करते हैं। दरअसल यूरोप और अमेरिका की तमाम मल्टी नेशनल कंपनीज जो दुनिया के तमाम बड़े बड़े मुल्कों में अपना कारोबार चला रही हैं और अपनी मसनूआत के जरिए हर जगह मार्केट पर छाई हुई दिखाई देती हैं। ये तमाम कंपनियां यहूदियों की मलकियत हैं जो एक मंसूबा बंद साजिश के तहत दुनिया भर के मुसलमानों को खुल्लम खुल्ला सुबर यानी खिंजीर की चर्बी खिला रही हैं। बिस्किट और केक समेत बेशतर बेकरी अशिया, टूथपेस्ट, शेविंग क्रीम, च्युइंगम, चॉकलेट, टॉफी और कॉर्नफ्लेक नीज डब्बा बंद अशिया जिसमें डब्बा बंद फल और फलों के रस के अलावा मल्टी विटामिन की गोलियों समेत बेशतर एलोपैथिक दो में भी दीगर अज्जा के अलावा जो चीज लाजमन शामिल होती है वो खिंजीर की चर्बी है। दोस्तों, फ्रांस के सरकारी महकमा ग़िज़ा का ये काम है कि खाने में इस्तेमाल होने वाली तमाम अशिया और अज्जा की रजिस्ट्रेशन करें। ग़िज़ा की ये क्वालिटी कंट्रोल लेबॉर्ट्री फ्रांस के पेगल मकाम पर वाक़ है। उनका कहना है कि सिर्फ फ्रांस में 42,000 की तादाद में खिंजीरों के फार्म हैं जहां खिंजीर की परवरिश और पर्दाख्त होती है। चूँकि सुअर के जिस्म में चर्बी बहुत ज्यादा होती है इसीलिए 60 साल से पहले तक फ्रांसीसी कंपनियां इस चर्बी को जलाकर जाया कर देती थीं। फिर जब ये कंपनीज रफ्ता रफ्ता यहूदियों के ज़ेरे इंतजाम या उनकी मलकियत में आईं तो दौलत के लालची उन यहूदियों ने दूसरी जंग अजीम के बाद खिंजीर की चर्बी को साबुन बनाने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बाद में शेविंग क्रीम में इसकी आमेजिश हुई। फिर कुछ अरसे बाद खवातीन के अफजाइश हुस्न के सामान जैसे कोल्ड क्रीम, नेल पॉलिश वगैरह में खिंजीर की चर्बी पिघला कर मिलाई जाने लगी और टूथपेस्ट में भी इस हराम चीज का इस्तेमाल शुरू हो गया। चूँकि अब बैनुल अक़वामी तिजारती कानून के तहत तमाम अशिया फरोख्त के डब्बे या पैकेट पर यह लिखना जरूरी होता है कि इसके अंदर कौन से अज्जा शामिल है और इसकी तग़ज़ियाती क़ुव्वत क्या है। चुनांचे शुरू में डब्बे या रैपर के ऊपर पिग फैट लिखा जाता था, मगर कुछ लोगों ने इन कंपनीज के जिम्मेदारों की तवज्जो इस बंदिल कराई कि तमाम दुनिया के मुसलमान खिंजीर को नजसुलैन और सख्त हराम तस्वुर करते हैं और 100 साल पहले हिंदुस्तान में 1857 की जंग आज़ादी जिसे साम्राज्य ने हल्का और बेवक़्त करने के लिए गदर का नाम दिया था उसी सुअर और गाय की चर्बी के इस्तेमाल के खिलाफ शुरू हुई थी जो उन मक्कारों ने अपने तजारती मफाद के पेश नजर पैकेट पर पिग फैट की बजाय एनिमल फैट लिखना शुरू कर दिया। इसी दौरान अरब और दीगर इस्लामी ममालिक में तेल की दौलत की बहुतात हुई और मगरबी ममालिक ने बड़े अरब और मुस्लिम ममालिक में अपने कारोबार को फरोग देने का सिलसिला शुरू किया तो उन मुस्लिम हुकूमतों के जिम्मेदारों ने उनसे पूछा कि आप लोग किस हैवान यानी जानवर की चर्बी इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने अपनी फितरी मक्कारी से काम लेते हुए जवाब दिया कि हम उन चीजों में गाय और भेड़ की चर्बी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब मुस्लिम ममालिक ने उन्हें आगाह किया कि इस्लाम में हर उस हलाल जानवर को भी हराम करार दिया गया है जिसे हलाल तरीके से अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा ना किया हो, लिहाजा हम उन अशिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो उन मक्कारों ने मल्टीनेशनल कंपनी अशियाए खुरनोश के पैकेट पर खिंजीर की चर्बी और हैवानी चर्बी के इस्तेमाल लिखने के बजाय एक मखसूस खुफिया इशारा ई कोड के नाम से लिखना शुरू कर दिया।
محققین کہتے ہیں کہ ان کے فرانس کی پیگل لیبارٹری میں ملازم کے اطلاع کے مطابق E100 سے لے کر E904 تک جتنے کوڈ غذائی اشیاء کے پیکٹ، ریپر یا ڈبے پر درج ہوتے ہیں ان سے مراد سور کی چربی ہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر بریٹانیہ کمپنی کے مختلف بسکٹ جیسے نیوٹری چوائس، کریم کریکر وغیرہ کے ریپر، اس میں شامل اجزاء جنہیں انگریڈینٹس کی فہرست میں ایملسیفائر E481 بھی درج، ساتھ ہی آٹے، نباتاتی تیل، شکر وغیرہ کی شمولیت کا حوالہ بھی ہے۔ حتیٰ کہ بازار سے مہربند اشیاء خوردنی جیسے بسکٹ وغیرہ خریدتے وقت نمبروں کے اندراج کو ضرور چیک کر لیا کریں، کیونکہ E100 سے لے کر E904 تک کے تمام کوڈ سے مراد خالص سور کی چربی ہی ہوتی ہے۔ چین کے کھانے شوق سے کھائے جا رہے ہیں، ان میں ٹیسٹ میکر کے طور پر جو خاص اجینوموٹو شامل کیا جاتا ہے وہ بھی سور کی چربی سے ہی بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد 18 ستمبر 2005 کے ممبئی ٹائمز کے شمارے میں لندن کی ڈینش میڈس ایجنسی کے محکمہ جاتی سربراہ فن کلیمنس کا یہ بیان شائع ہوا، جس میں انہوں نے مسلمانوں کو یہ انتباہ دیا کہ آج کل کی ہر کیپسول اور گولی کی ساخت میں جیلیٹن شامل ہوتی ہے۔ یورپ، امریکہ، جاپان، کوریا وغیرہ غیر مسلم ممالک میں حلال کا کوئی تصور نہیں ہے۔ وہاں جیلیٹن بنانے کے لیے گدھے، کتے، سور وغیرہ اور ناپاک جانوروں کی کھال استعمال ہوتی ہے۔ چونکہ سور یا خنزیر کے علاوہ دیگر جانوروں میں ایک مخصوص بیماری میٹ کا خطرہ گزشتہ کئی سال سے بڑھ گیا ہے، اور اسی مرض کے جراثیم کی موجودگی کے اندیشے کے پیش نظر اب یورپ کی تمام دوا ساز کمپنیز صرف سور کی کھال سے ہی جیلیٹن تیار کر رہی ہیں۔ یہ تیار شدہ جیلیٹن شکر کی طرح سفید دانے دار صفوف کی شکل میں تمام دنیا کی دوا ساز اداروں کو فروخت کی جاتی ہے۔ جیلیٹن نہ صرف ادویات بلکہ بازار میں دستیاب غذائی اشیاء کا لازمی جزو ہے، اور ہم یہ جیلیٹن کسی نہ کسی شکل میں روزانہ کھا رہے ہیں۔ بدقسمتی سے مسلم ملکوں میں ملیشیا کے علاوہ کسی دیگر اسلامی ملک، یہاں تک کہ سعودی عرب نے بھی اس طرف توجہ نہیں دی ہے۔ محض ملیشیا اپنی ادویات کی صنعت اور غذائی ضروریات کے لیے حلال جیلیٹن تیار کرتا ہے۔ اس کا پڑوسی ملک انڈونیشیا اور ایران اپنی ضروریات کے لیے ملیشیا سے جیلیٹن درآمد کرتے ہیں۔ دوستو، جس طرح آپ کو پہلے بتایا کہ ای کوڈز کا مطلب کیا ہے، اور فی الواقع حرام اشیاء کے 5 ای کوڈز ہیں: E441، E120، E920، E542 اور E921، اور مشتبہ اشیاء کے ای کوڈوں کی فہرست میں E111، E316، E152، E130، E126 شامل ہیں۔ E120 کی بات کریں تو اس کا پورا نام یا فارمولا کونیکل کیرامائن، یہ کیمیکل مختلف اشیاء خورنوش کو رنگ دینے کے کام آتا ہے، اور اس کو کیڑے مکوڑوں کو کچل کر حاصل کیا جاتا ہے۔ E441 کی بات کی جائے تو یہ کوڈ جیلیٹن کے لیے مستعمل ہے، جو مختلف جانوروں خصوصاً خنزیر کی کھال سے بنایا جاتا ہے۔ E920 کی بات کی جائے تو اس کے فارمولے کا نام سسٹین ہائیڈرو ہے۔ یہ پروٹین یعنی لحمی اجزاء سے حاصل کیا جاتا ہے، جس میں مختلف جانوروں کے گوشت اور ان کے بال شامل ہیں۔ زیادہ تر ان کا حصول خنزیر کے جسم سے حاصل کردہ بالوں سے ہوتا ہے۔ یہ ڈبل روٹی یا بریڈ کا خمیر اٹھانے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ E921 کی بات کی جائے تو اس کا نام بھی سسٹین ایل کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ خاص بھی اس کے E920 ہی کی طرح ہیں، البتہ یہ صحت کے لحاظ سے نقصان دہ ہے، کیونکہ یہ جگر کے خلیات کو تباہ کر دیتا ہے اور یہ گردوں کو بھی ڈیمیج کرنے کا باعث بنتا ہے۔ دوستو، موجودہ دور میں مسلمانوں کے دین کے معاملات میں دنیا کمانے اور ذاتی مفاد کا غلبہ اس قدر شدید ہے کہ وہ سب کچھ پڑھنے اور سننے کے بعد بھی ان حرام اشیاء، بسکٹ، ٹافی، چوئنگم اور آئس کریم وغیرہ کی خرید و فروخت سے دستبردار ہونے پر آمادہ ہو پائیں گے۔ بظاہر ایسا ممکن نظر نہیں آتا۔ دوستو، 1999 میں امریکہ کے کسی ڈیری فارم میں ایک گائے کو ایک بیماری ہو گئی۔ اطلاع ملتے ہی امریکہ میں دودھ بیچنے والی تمام کمپنیز اپنا خرید کردہ لاکھوں لیٹر تمام دودھ ضائع کر دیا اور عوام کی صحت کے تحفظ کا خیال کرتے ہوئے اپنے کروڑوں روپے پر پانی پھیر دیا، جبکہ دنیا کے تمام مسلمان اپنے دین کے تحفظ کے لیے خنزیر کی چربی سے بنی اشیاء کی خرید و فروخت سے پرہیز نہیں کرتے۔ دوستو، جیسا کہ ہم سب مسلمان ہیں، حرام کھانے سے ہمیں بچنا چاہیے اور حلال غذاؤں کی جانب آنا چاہیے۔
اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ موجودہ دور میں بے شمار فتنے ظاہر ہو رہے ہیں۔ اہل علم کے نزدیک اصحاب کہف جس دور سے گزر رہے تھے وہ بھی ایک پرفتن دجالی دور تھا۔ انہوں نے اپنے آپ کو اس فتنے سے کیسے بچایا اس کا تذکرہ سورہ کہف میں ملتا ہے۔ اللہ نے انہیں نیند سے اٹھایا تو حسب عادت انہوں نے سب سے پہلے حلال تازہ کھانے کی جستجو کی۔ سیاق و سباق سے ایسے پتہ چلتا ہے کہ اصحاب کہف کے ابتدائی زمانے میں حرام اور غیر طیب کھانے اس وقت بھی موجود تھے۔ اسی وجہ سے انہوں نے اپنے ساتھی کو احتیاط سے حلال اور طیب کھانا تلاش کرنے کی گزارش کی۔ تو دوستو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حلال کھانا استعمال کریں۔ دوستو اس ویڈیو میں ہم نے کوشش کی کہ آپ کو وہ تمام کوڈز کے بارے میں بتایا جا سکے جس میں سور یعنی خنزیر کی چربی استعمال کی جاتی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ یقینی طور پر اس سے فائدہ بھی اٹھائیں گے۔ دوستو اگر آپ نے ابھی بھی ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ تاکہ ہم آپ کے لیے تمام وہ ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچا سکیں جیسی ویڈیوز آپ چاہتے ہیں۔